دلی کے کناٹ پلیس کی یہ مشہور پان کی دکانیں بھلے ہی 70 سال پرانی ہیں، لیکن جدید زمانے کی پسند کا بیڑا بنانے میں یہ استاد ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال ہے ان کا فائر پان۔ آپ آگ منہ میں لے رہے ہو، آپ کو جو آگ ہے تو پتہ چلتا ہے اندر کی ہاں آپ نے کھائی ہے، بٹ ایک منی سیکنڈ کے اندر وہ سب ختم ہو جاتا ہے، تو اچھا لگتا ہے۔ بہت ٹیسٹی لگا، میں نے پہلی بار کھایا لیکن بہت سواد لگا۔ نارمل میٹھا پتا رہے گا، گلوکن چھوارا جو میٹھا پان میں آئٹمس ڈلتے ہیں وہ ہو گئی، چٹنیز ہو گئیں فلیورڈ کی، وہ رکھ دیا ہم نے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے ہلکی سے آئس رکھ کے براس رکھتے ہیں، اس کو فائر کیا اور ایک دم سے آپ کو کھلا دیں گے۔ فائر پان میں ڈلنے والا براس کفور کی ایک قسم ہے۔ ویسے تو یہ منہ کے چھالوں کی جلن کم کرنے کے لیے پان میں پڑتا تھا، لیکن اب یہی پان میں آگ لگا رہا ہے۔ پان والوں کا دعویٰ ہے کہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ کتنا فیمس ہو رہا ہے، اگر منہ جلتا کسی کے تو کوئی پان نہیں کھاتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا ابھی کتنے لوگ فائر پان کھائے، میں بھی کھلایا، کسی کو کوئی آج تک کوئی نقصان نہیں ہوا۔ کوئی نہ کوئی اگر پرابلم ہوتی تو کمپلین 100% آتی۔ اس پان کے سب سے بڑے مرید نوجوان ہیں، جنہیں اس کا ٹیسٹ سمجھ آئے یا نہیں، لیکن اس کے ویڈیو بنا کر شیئر کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ اگر آپ کھاؤ گے تو ہاں بٹر کڑوا ٹیسٹ ہو جاتا ہے، بٹ لیکن لوگوں کی ویڈیو اچھی بنتی ہے تو اس لیے فائر پان بیسٹ ہے۔ پانی میں آگ لگنے کے قصے تو صرف بالی ووڈ کی فلموں کے گانوں میں ہوتے ہیں، لیکن یہاں دلی میں پان میں آگ ضرور لگائی جاتی ہے، اور یہ فائر پان شولہ ہے یا شبنم، اس کا فیصلہ اسے صرف کھا کے لیا جا سکتا ہے۔ رتل جوشی۔